السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، یہ جو تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے یہ 100 سال سے مدینے کے ترکی ریلوے اسٹیشن پر کھڑے ریل کے انجن کی تصویر ہے۔ یہ 100 سال سے کیوں کھڑا ہے؟ خلافت عثمانیہ کے 34ویں خلیفہ عبدالحمید ثانی اپنے وقت کے بہت بڑے شاعر اور عاشق رسول گزرے ہیں۔ ان کے دور خلافت میں استنبول سے مدینہ شریف جانے کے لیے ٹرین سروس شروع کی گئی۔ آج بھی وہ ریلوے لائن مدینہ شریف میں بچھی ہوئی ہے اور ترکی ریلوے اسٹیشن کے نام سے مشہور ہے۔ اس زمانے میں ٹرین کا انجن کوئلے سے چلتا تھا۔ مکمل تیاریاں ہونے کے بعد مدینہ شریف میں ترکی اسٹیشن پر سلطان عبدالحمید ثانی کو افتتاح کے لیے بلایا گیا تو سلطان نے دیکھا کہ کوئلے والا انجن بھڑبڑ آوازیں نکال رہا ہے۔ سلطان عبدالحمید غضبناک ہو گئے اور کچرا اٹھا کر انجن کو مارنا شروع کر دیا اور کہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں تیری اتنی تیز آواز؟ تقریباً 100 سال کا عرصہ ہونے کو آیا۔ اس وقت سے انجن بند تھا، آج تک بند ہے اور آج تک ایسے ہی مدینہ شریف میں رکھا ہوا ہے جو ترکی اسٹیشن سے مشہور ہے۔ اس قدر ادب کہ وہ انجن کی بلند آواز کو بھی شہر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پسند نہیں کرتے تھے۔ تو سوچیں کہ وہ اپنے محبوب نبی سے کس قدر محبت کرتے ہوں گے۔ یہ عشق تھا، یہ ادب تھا جو ان کے سینوں میں معجزن تھا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسا عشق و ادب اور شہر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی با ادب حاضری نصیب کرے، آمین یا رب العالمین۔